Assalamu alaikum viewers, I am Javed Iqbal. Hope you are fine and in the best of your spirits. The secret of translation from Urdu Hindi into English के साथ हाजिर हैं। इससे पहली वीडियो में भी हमने आपको ट्रांसलेशन के 3 टिप्स बताए थे। ट्रांसलेशन फ्रॉम उर्दू हिंदी इनटू इंग्लिश के 3 टिप्स बताए थे कि करेक्ट यूज़ ऑफ फॉर्म ऑफ द वर्ब, करेक्ट यूज़ ऑफ टेंसेस एंड वोकेबलरी बैंक। आज मज़ीद टिप्स और सीक्रेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। व्यूअर्स, उर्दू से इंग्लिश में ट्रांसलेशन के चंद एक उसूल हैं और उसके बाद उनकी बार बार प्रैक्टिस है। हमें उनके बारे में जो है वो नो हाउ होनी चाहिए। और वो उसूल क्या हैं, आइए चलते हैं। नंबर 1, सेंटेंस स्ट्रक्चर। उर्दू और इंग्लिश के सेंटेंस स्ट्रक्चर में बहुत सा फ़र्क है। जैसे हम उर्दू में एक जुमला बोलते हैं, हामिद पानी पीता है, तो हामिद सब्जेक्ट यानी फ़ाइल है, पानी ऑब्जेक्ट है और पीता है वर्ब। सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब, इस तरतीब से ये जुमला बनेगा। जबकि इंग्लिश में मुख्तलिफ है, सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, ये इसकी तरतीब होगी। जैसे हामिद ड्रिंक्स वाटर। नेक्स्ट टिप, टर्मिनोलॉजी यानी इस्तिलाह। टर्मिनोलॉजी इस्तिलाह, जैसे उर्दू और इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी में बहुत सा फ़र्क है। हम उर्दू की इंग्लिश में ट्रांसलेशन करते हुए इन बातों को जो है वो मद्देनज़र रखेंगे। जैसे नमाज पढ़ना कार सवाब है। अब कार सवाब जो है, अब हमें देखना है कि इंग्लिश में कार सवाब किसे कहते हैं। तो थोड़ा सा गौर खोज करें तो हमारे सामने 2 वर्ड्स आएंगे, गुड डीड और वर्चू। वर्चू भी नेकी को कहते हैं और गुड डीड भी नेकी को कहते हैं। तो हम कह सकते हैं सेइंग प्रेयर इज़ अ गुड डीड या सेइंग प्रेयर इज़ अ वर्चू। नमाज पढ़ना कार सवाब है। तो इसके मानी और मफहूम को जहन में रखकर हमें ट्रांसलेशन करनी है। नेक्स्ट, ग्रामर रूल्स। ग्रामर रूल्स को हमें ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखना है। जैसे पार्ट्स ऑफ स्पीच आपको मालूम ही है, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, एडजेटिव, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन, आर्टिकल वगैरह। इसी तरह टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, असर्टिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और इम्पेरेटिव। द यूज़ ऑफ टेंसेस, ज़मानों का इस्तेमाल, फॉर्म्स ऑफ द वर्ब और इसी तरह कंपाउंड वर्ड्स वगैरह का इस्तेमाल। चौथा टिप, फोर्थ टिप, इडियोमेटिक ट्रांसलेशन। हमें बामुहावरा तर्जमा करना है, लफ्ज़ी या लिटरल तर्जमा नहीं करना, बामुहावरा तर्जमा। ऐसे फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं उर्दू में कहूँ कि मेरा दिल बाग बाग हो गया, मेरा दिल बाग बाग हो गया, तो अगर हम ये तर्जमा करें, ट्रांसलेशन करें, माई हार्ट बिकेम गार्डन एंड गार्डन, तो ये बिल्कुल इनकरेक्ट होगा। माई हार्ट बिकेम गार्डन एंड गार्डन। तो इसका तरीका क्या है, हम इसके अंदर छुपे हुए मफहूम को देखें कि मतलब क्या है। तो मतलब इसका वाज़ेह है कि मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हो गया। आई वॉज ओवरजॉयड, मैं खुशी से फूला ना समाया, मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया। आई वॉज ओवरजॉयड, मेरा दिल बाग बाग हो गया। नेक्स्ट, द क्रो का, कौवा काएं काएं करता है। अब इसका लफ्ज़ी तर्जमा तो ऐसा ही होगा, द क्रो का, ये बिल्कुल इनकरेक्ट है। तो करेक्ट क्या है, द क्रो कॉज, कौवा काएं काएं करता है। फिफ्थ पॉइंट, द यूज़ ऑफ एप्रोप्रिएट वर्ड्स। हमने मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करना है। हम एक जुमला लेते हैं, पानी बहता है, नदी बहती है, तो इसके बहने में जो है बहुत फ़र्क है, अल्फाज का चुनाव मुख्तलिफ होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, स्ट्रीम फ्लोज, नदी बहती है, स्ट्रीम फ्लोज। वाटर फ्लोज, पानी बहता है। और अगर हम कहें खून बहता है, ब्लड फ्लोज, तो ये गलत होगा, इसका अल्फाज का चुनाव ठीक नहीं होगा। तो हम क्या अल्फाज यूज़ करेंगे, इट ब्लीड्स,
لہو بہتا ہے، اسی طرح پسینہ بہتا ہے، اٹ سویٹس، اٹ سویٹس۔ تھینک یو فار یور کائنڈ وزٹ، آپ کی تشریف آوری کا شکریہ۔ اب یہاں پر ایک انتہائی اہم پوائنٹ ہے اور وہ ہے یو۔ دیکھیں اردو میں یو دو معنی میں استعمال ہوتا ہے، ایک تو آپ کے معنی میں، ٹھیک ہے، اور ایک تم کے معنی میں۔ یعنی تم اگر کوئی مخاطب ہے سامنے تو اس کے لیے بھی یو استعمال کریں گے، آپ کا ترجمہ یعنی یو کریں گے۔ لیکن اگر کسی بڑی شخصیت کے بارے میں ہم کوئی بات کر رہے ہیں، جیسے قائد اعظم کراچی میں پیدا ہوئے، آپ نے ابتدائی تعلیم کراچی ہی میں حاصل کی، تو اس کے لیے الفاظ کا چناؤ دیکھیے۔ قائد اعظم واز بورن ان کراچی، ہی گاٹ ہز ارلی ایجوکیشن ان دا سیم سٹی۔ تو اس میں دیکھا آپ نے کہ ہم نے یعنی جہاں پر اگر یو ہے مخاطب تو اسے تم کہیں گے اور اس کا ہم یو ترجمہ کریں گے، ٹرانسلیشن کریں گے۔ اور اگر کسی بڑی شخصیت کے بارے میں کہا جا رہا ہے تو وہ تھرڈ پرسن میں ہم بات کریں گے، جیسے ہی گاٹ ہز ارلی ایجوکیشن ان دا سیم سٹی۔ اردو میں بعض الفاظ ایسے ہیں جو کہ جن کا کوئی مفہوم ٹرانسلیشن میں صحیح ادا نہیں ہوتا۔ فار ایگزامپل اس میں ایک ایسا ہی ورڈ ہے ہی، جیسے ہم اردو میں کہیں اللہ ہی خالق ہے، اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی رازق ہے۔ یعنی اردو میں تو یہ صحیح مفہوم دے رہا ہے، لیکن انگلش میں ہم ہی کا ترجمہ نہیں کریں گے، اسے یہ اس طرح ہوگا، اللہ از دا کریٹر، اللہ از دا کریٹر، اللہ از دا سسٹینر، اللہ ہی رازق ہے۔ تو یہاں پر ہم انگلش میں ہی کا مفہوم ادا نہیں ہو رہا۔ اسی طرح ہم پنکچویشن کا یعنی رموز و اوقاف کا خیال رکھیں گے، جیسے اسلم کم ہیئر، اسلم اگر ہم کوما ہٹا دیں تو مفہوم جو ہے وہ کلیئر نہیں ہوگا، اور اسلم کم ہیئر مفہوم واضح نہیں ہوگا۔ اسلم کے بعد اگر ہم کوما لگا دیں تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ اسلم کو پکارا جا رہا ہے، اسلم کم ہیئر۔ اسی طرح ندائیہ فکروں میں، دعائیہ فکروں میں ہم انٹرجیکشن کا استعمال کرتے ہیں، مے ہی لیو لانگ، اور اس کے بعد سائن آف ایکسکلیمیشن آتا ہے۔ تو پنکچویشن کا خاص خیال رکھا جاتا ہے ٹرانسلیشن کرتے ہوئے۔ سیونتھ ٹپ ہے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کا استعمال۔ اردو میں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ کا کوئی خاص خیال نہیں رکھا جاتا، لیکن اردو سے انگلش میں ترجمہ کرتے ہوئے ہمیں ڈائریکٹ لینگویج استعمال کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ہی سیڈ، اس نے کہا، کوما انورٹیڈ کاماز بگن، آئی ایم بزی، میں مصروف ہوں، تو ہم ڈائریکٹ لینگویج کا استعمال کریں گے۔ اس کے بعد کریکٹ یوز آف پریپوزیشن، پریپوزیشن کا درست استعمال۔ فار ایگزامپل ہی ڈائیڈ ود فیور، ہی ڈائیڈ ود فیور، اٹ از انکریکٹ، اٹ از انکریکٹ۔ ہی ڈائیڈ آف فیور، یہ کریکٹ ہے، ہی ڈائیڈ آف فیور۔ کسی چیز سے مرنا، کسی بیماری سے مرنا، آف آئے گا ڈائیڈ کے بعد۔ اسی طرح کریکٹ یوز آف ٹینسز انتہائی اہم ہے، جیسے اگر کوئی یعنی پرنسپل کلاز پاسٹ میں ہے تو اس کے جو سبارڈینیٹ کلاز ہے وہ بھی لازمی پاسٹ ہی میں آئے گی، ماں سوائے یونیورسل ٹروتھ کے۔ لیکن اگر کوئی عام بات ہے، اگر کوئی عام فکرہ ماضی میں ہے تو اس کا آخری حصہ بھی ماضی میں ہوگا۔ فار ایگزامپل ہی سیڈ دیٹ ہی واز بزی، اس نے کہا کہ وہ مصروف تھا۔ تو ہم نے دیکھیں جو سبارڈینیٹ کلاز ہے دیٹ کے بعد وہ بھی پاسٹ ہی میں آئے گی، اور اگر ہم یوں کہیں ہی سیڈ دیٹ ہی از بزی تو یہ انکریکٹ ہوگا۔ تو لہٰذا ہمیں یہاں انڈائریکٹ لینگویج استعمال کرنی ہے۔ اسی طرح ڈیوائڈ لانگ سینٹینسز انٹو شارٹ، اردو سے انگلش میں ترجمہ کرتے ہوئے جو طویل فقرات ہوں، طویل جملے ہوں، انہیں چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، چھوٹے فقروں اور جملوں میں جو ہے وہ ڈیوائڈ کر دیں، اور
اسی طرح کمی بیشی سے گریز کریں، اپنی طرف سے کوئی ترجمہ نہ کریں، جو ترجمہ دیا گیا ہو اسی کو کریں، اور جو آپ نے اردو سے انگلش میں ٹرانسلیشن کی ہے اس ترجمے کو 2 یا 3 بار پڑھیں تاکہ آپ کی غلطیوں کا ازالہ ہو سکے۔